नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अहबाब ग्रामी, आज की महफिल में हम एक फेसबुक की मुफ्ती मुअर्रिख मुज़फ़्फ़र मसूद साहब हैं। जमात इस्लामी के मदरसे में पढ़ाते थे और अपनी हरकत की वजह से वहाँ से निकाले गए, हमें दोस्तों ने बताया है। उसके बाद इन्हें मौलाना मदूदी की गुस्ताखियाँ समझ आई और नज़र आई हैं, तो ये उनका क्लिप सुनिए। किसी ग्रुप के अंदर इन्होंने डिस्कशन की है और मुझे मुखातिब भी किया है, मेरा नाम भी लिया है। फेसबुक पर तो ब्लॉक करके भाग चुके हैं हमें, तो ये सुनिए। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले दिनों हमजा शहजाद शतुंगरे ने ये धोखा देने की कोशिश की कि देखो जी, मदूदी साहब जो है खिलाफत मलूकियत में अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से रिवायत लाए। ये धोखा मदूदी ने भी अपनी किताब के अंदर दिया है। मैंने ये स्कैम इसी वजह से लगा दिया है कि ये अपनी मोतबर किताब, जिसे ये इनके नज़दीक तो मोतबर है ना, तभी तो इन लोगों ने हवाला लिया। ये अपनी मोतबर किताब शरह नाजुल बलागा से वो रिवायत निकाल कर दिखाएं कि जिसमें जो रिवायत मदूदी ने जिक्र किया और उसमें अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जिक्र ही दिखा दें। ये अल्फाज तो दूर की बात है ना, ये मदूदी ने तो कहा कि मैंने इसे अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से लिया है। मैं कहता हूँ अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का तज़किरा ही दिखा दें उसके अंदर। ये मैंने तो वैसे स्कैन देखा हुआ है, बल्कि मैंने कई जगह पर इसे शेयर भी किया है, लेकिन फिलहाल मैं नहीं लगाऊंगा फिलहाल। ये इनके जिम्मे है कि अगर तुम और तुम्हारा इमाम मदूदी सच्चा है तो हमें नहजुल बलागा की शरह से अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का तज़किरा दिखाओ, वरना तुम लोग झूठे हो। एतराज था मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से, जबकि जवाब दिया जा रहा है अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में। यानी ये कैसा दजल और कैसी तलबीसियत है कि इनका इमाम भी ये काम करके गया और उनकी ये अपने इमाम की उनकी तकरीर में मदूदी भी यही कर रहे हैं कि वही जवाब दे रहे हैं जी अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से रिवायत ली है। इसमें इन्होंने तलबीस क्या की है वो आपको समझाता हूँ कि मौलाना मदूदी रहमहुल्लाह ने एक हवाला दिया था बैतुल माल के हवाले से। वो समझते थे कि सैयदना अली और दीगर खुलफाए राशिदीन का जो तर्ज अमल था सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में बैतुल माल की तकसीम का वो मेयार नहीं रहा। तो ये फ़र्क उन्होंने बताया। तो इसके अंदर सफ़ा नंबर 90 खिलाफत मुल्कियत आपके सामने है। ये हवाला है कि जिस ज़माने में हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु से उनका मुकाबला दरपेश था, यानी सैयदना अली का, तो लोगों ने उनको मशवरा दिया कि जिस तरह हज़रत मुआविया लोगों को बेतहाशा इनाम और अतिये दे देकर अपना साथी बना रहे हैं, आप भी बैतुल माल का माल खोल दें। अच्छा, ये नीचे हवाला दिया उन्होंने और ये हवाला आया शरह नाजुल बलागा के अंदर है, यानी एक इतराज़ तो ये बनता है। तो ये आप देख लें, शरह नाजुल बलागा के अंदर ये हवाला मौजूद है। ये आपके सामने बिल्कुल वाज़ह तौर पर ये रवायत मौजूद है और ये पूरी सनद के साथ उन्होंने लिखी है और ये शियों ने लिखी है। अच्छा, ये मोतबर है या नहीं है, ये बाद में हम बात करते हैं। फ़क़ालू या अमीरुल मोमिनीन आती हाज़ल माल व फ़ज़्ल हाउलाइ अशराफ़ मिनल अरब व कुरैश। ये पूरी तफसील आप देख सकते हैं, ये पूरी रवायत मौजूद है। अब बाद में बाद हज़रात ने मौलाना मदूदी पर एतराज़ किया, ज़ाहिर बहाना उन्होंने करना था। पूरी किताब में एक हवाला शिया का है, ये एतराज़ किया गया। अब ये मौलवी साहब अपने क्लिप के अंदर कह रहे हैं कि क्या इस वजह से ये रवायत रद्द की जाए कि ये जो इब्ने अबिल हदीद शिया था, जबकि ये बात है ही नहीं। मौलाना मदूदी ने जो लिखा है वो ऊपर से इस मजहबी डाकू, इस चोर, इस कज़्ज़ाब ने वो चीज़ काट ली है और आखिरी लाइन पढ़ी है। ऊपर क्या मौलाना मदूदी लिखते हैं, आइए पढ़ते हैं। पहली किस्म के माखज़ में इब्ने अबिल हदीद शिया का होना तो ज़ाहिर है, लेकिन इसमें सिर्फ ये वाक़या लिया, मैंने सिर्फ ये वाक़या लिया कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने बैतुल माल से अपने भाई अकील बिन अबी तालिब को भी ज़ायद इस्तिक़ाक़ कुछ देने से इनकार कर दिया था। ये बजाय खुद एक सही वाक़या और दूसरे मुर्रिख़ीन भी बताते हैं, यानी वो मेयार बता रहे थे। लोगों ने कहा कि माल दें, तो सैयदना अली ने कहा मैं माल नहीं देता। उन्होंने कहा सैयदना मुआविया वो अपने साथियों को माल दे रहे हैं। ये पूरा वाक़या लिखा हुआ है। और फिर मौलाना मदूदी मज़ीद वज़ाहत करते हैं कि यार उन्होंने तो अपने भाई अकील बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु को माल नहीं दिया था। ये यानी वो वज़ाहत कर रहे हैं। और फिर उन्होंने क्या लिखा है, उन्होंने कहा ये वाक़या, ये दो किताबें उन्होंने लिखी है, इसाबा हाफिज़ इब्न हजर की रहमहुल्लाह, अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, और अल इस्तियाब की, ये दोनों पी गया। मौलाना मदूदी ने ये जो अकील वाला वाक़या है ये दोनों किताबों का हवाला दिया, ना कि इब्ने अबिल हदीद का। इब्ने अबिल हदीद का सफ़ा नंबर 90 के अंदर फिर देख ले, सफ़ा नंबर 90 के ऊपर वाक़या जो मौजूद है वो इब्ने हदीद के अंदर लिखा हुआ है, ना कि अकील बिन अबी तालिब का वहाँ पर जिक्र है। ना मौलाना मदूदी ने किया है, ना उन्होंने कहा कि ये वाक़या उधर लिखा हुआ है।
یعنی اس کذاب نے پھر ڈائلاگ بازی دیکھے، مجھے پوری شرح نہج البلاغہ کے اندر عقیل بن ابی طالب کا، بھائی مولانا مودودی نے کہا ہی نہیں، مولانا مودودی نے جو عقیل بن ابی طالب کا جو حوالہ دیا ہے وہ الاستیاب اور اصحابہ کا دیا، اور پھر کہتے ہیں یہ چونکہ واقعہ پورا کہ سیدنا علی نے جو معیار کیا ہوا تھا، یعنی اپنے رشتہ داروں کو، اپنے لوگوں کو بیت المال بالکل نہیں، وہ غیر ضروری اور غیر شرعی طور پر نہیں دیتے تھے. دوسری طرف سیدنا معاویہ کا وہ معیار نہیں تھا، وہ جو اپنے ساتھی تھے ان کو مال دیتے تھے، یہ تھا اعتراف. اور مولانا نے 2 کتابوں کا حوالہ دیا، اور آخر میں وہ کہتے ہیں کہ اس لیے میں ابن ابی الحدید کی شیعہ ہونے کی وجہ سے اس امر واقعہ کا انکار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ واقعہ تو دوسری کتب کے اندر بھی موجود ہے، تو یہ واقعہ کا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ مثلا اب آگے چلیے، یہ واقعہ سیوطی نے تاریخ الخلفاء کے اندر بھی لکھا ہے، مولانا مودودی نے اس کا حوالہ نہیں دیا رحمہ اللہ. پھر آگے انہوں نے کہا ہے کہ یہ سب سے اہم بات، آج آپ کو بنیادی بات بتاتا ہوں، یہ واقعہ جو وفاق المدارس کے نصاب کے اندر یہ کتاب ہے نفحۃ العرب، اس کے اندر مولانا اعجاز علی صاحب نے یہ واقعہ لکھا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے، اور اس کی جتنی شرح یہ میرے سامنے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تکمیل الادب مولانا مسلم الدین قاسمی، یہ دارالعلوم دیوبند کے مدرس سابق ہیں. حنیف گنگوئی تحفۃ الادب شرح نفحۃ العرب، اور پھر اشراف الادب نفحۃ العرب شرح ترجمہ عبدالحفیظ صاحب دارالعلوم دیوبند، یہ سب نے واقعہ لکھا ہے، سب نے واقعہ لکھا ہے. واقعہ جھوٹا ہے، یعنی اصل بنیادی بات یہ ہے کہ مولانا مودودی نے جو لکھا ہے وہ اہل سنت کی کتب کے اندر موجود ہے یا نہیں، یہ تو آپ کے وفاق المدارس کے اندر موجود ہے. اگر یہ واقعہ جھوٹا ہے، یا سیدنا علی نے اپنے بھائی کو مال نہیں دیا اور انہوں نے کہا حضرت معاویہ تو دیتے ہیں سب کو، یہ واقعے کی حقیقت نہیں تھی، تو سب سے پہلے آپ لعنت بھیجیں وفاق المدارس کے نصاب کے اوپر، اور جن لوگوں نے نصاب کے اندر یہ واقعہ شامل کیا، یہ کتاب نفحۃ العرب شامل کیا، ان کے اوپر لعنت بھیجے، پھر پتہ چلے گا. یہ نہ کہنا وہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے، لعنت بھیجو ان پر. حجت نہیں ہے، جب پھنس جاتے ہو کہتے حجت نہیں. تمہاری حیثیت کیا ہے؟ تم ہوتے کون ہو؟ ہم نے تم سے پوچھا تمہارے لیے حجت کیا ہے؟ بات ہو رہی ہے اہل سنت کی، تم تو ویسے اہل سنت سے خارج ہو، تم تو اہل سنت کی کسی عالم کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہو. بھائی 1400 سال میں جو اہل سنت طے کر چکے ہیں، تمہاری سند کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. سمجھ آئی؟ یہ ہماری کتابوں کے اندر موجود ہے، یہ وفاق المدارس. اور جتنے دیوبندی حضرات ہیں جو وفاق المدارس بچے ہیں، نوجوان ہیں، وہ پڑھ رہے ہیں، وہ کم از کم اپنی کتاب کے اندر یہ تصدیق کر سکتے ہیں. اگر نہ ہوا میرا فون نمبر موجود ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اچھا، پھر اس کے علاوہ یہ واقعہ اسد الغابہ کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، اور یہ عبدالشکور لکھنوی صاحب نے نقل کیا ہے. مولانا عبدالشکور لکھنوی، یہ امام اہل سنت اور پتہ نہیں کیا کیا انہیں کہتے ہیں، یہ واقعہ ان کے اندر بھی موجود ہے. اور یہ ایک اور بات بھی بتا دوں، یہ آپ دیکھیں، یہ نہج البلاغہ کا اصلی متن ہے، اس کے اوپر بھی حضرت عقیل کا یہ واقعہ انہوں نے نام لے کر اصلی متن کے اندر یہ موجود ہے حضرت عقیل کا. یہ دیکھ لیں، وَلَقَدْ وَاللَّهِ لَقَدْ رَأَيْتُ عَقِيلًا وَقَدْ أَمْلَأَ، یہ پورا، یہ آپ دیکھ لیں. مفتی جعفر جو ان کا راضیوں کا پہلا کوئی صدر وغیرہ تھا، اس نے یہ لکھا ہوا ہے. یہ اسد الغابہ آپ کے سامنے ہے. یہاں پر بھی یہ پورا واقعہ یہ موجود ہے کہ حضرت عقیل نے کہا کہ یہ میرا قرض ہے، حضرت علی کو کہا وہ دے دیں. انہوں نے کہا بھائی میں مال نہیں دیتا، اور لوگوں کہا جاؤ میری دکانیں کھولو اور جو ہے اس سے سامان لے لو. تو انہوں نے کہا مجھے چور بنانا چاہتے ہو. پھر وہ حضرت معاویہ کے پاس انہوں نے کہا میں جا رہا ہوں اجازت کی. یہ دیکھ لیں، یہ اسد الغابہ کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، اور عبدالشکور لکھنوی نے ترجمہ کیا ہے، جو دیوبندیوں کا امام اہل سنت ہے. اور سب سے اہم، یہ حضرت امام ابو حنیفہ کی سیاسی زندگی، یہ آپ دیکھیں، مولانا مناظر حسن گیلانی بالکل وہی واقعہ لکھا ہے. انشاءاللہ اس کے بعد آرام آ جائے گا. تلبیس تو ان کی عادت ہے، ان کی گھٹی میں پڑی ہے. تلبیس کے بغیر مولانا مودودی پر بہتان لگا ہی نہیں سکتے، تو تلبیس تو کریں گے، لیکن انشاءاللہ ان کو جرت نہیں ہوگی سامنے بیٹھنے کی. یہ واقعہ ہے، یہ کتاب آپ کے سامنے ہے. 355 صفحے کے اوپر یہ لکھتے ہیں کہ ایک طرف بات بات پر جگیریں مل رہی تھی کہ مسلمانوں کے بیت المال کا منہ کھول دیا گیا تھا، اور دوسری طرف یہ حال تھا کہ حضرت کے سگے بھائی یعنی سیدنا علی کے سگے بھائی عقیل بن ابی طالب حق سے کوئی زیادہ کا مطالبہ کرتے ہیں، آپ صاف انکار کر دیتے ہیں،
اور وہ اسی بنیاد پر شام والوں کی فوج میں شریک ہو جاتے ہیں، یعنی سیدنا علی کے ساتھ۔ یہ اسد الغابہ کے اندر پورا واقعہ لکھا ہوا ہے، یہ پوری تاریخ۔ اب یہ مناظر حسن گیلانی صاحب نے لکھا ہے، دارالعلوم دیوبند کے محقق اور مورخ اور بڑے معتبر عالم ہیں، کئی کتابوں کے مصنف ہیں۔ لگاؤ فتویٰ کی گستاخ ہے، یہ نہ کہنا میرے لیے حجت نہیں ہے۔ ہمیں تمہارے حجت ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہمیں تمہارے سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے۔ گستاخ بولو اس نے جھوٹا بولا، یہ کذاب ہے، یہ جھوٹا ہے، یہ کذاب ہے، اس کو بولو۔ اور اسی طرح نفحۃ العرب کے مصنف اعزاز علی کو بولو، اور پورے وفاق المدارس کے اوپر فتویٰ لگاؤ، امام سیوطی کو بولو جنہوں نے یہ واقعہ لکھا ہے۔ یعنی ایسے بشرم ہیں، ایسے ڈھیٹ ہیں، کس ڈھائی سے تم جھوٹ بول رہے ہو کہ وہ مولانا مودودی نے لکھا ہے اور حوالہ ہے؟ یعنی یہ تمام دیوبندیوں کی کتابوں میں تقریباً لکھا ہوا ہے، اور سب سے بڑی بات ہے وفاق المدارس کے نصاب کے اندر لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد کوئی حجت رہتی ہے؟ کلپ کے اندر اس نے مجھے کہا تھا کہ میں نے کہا چلو سامنے ویڈیو کال پر بیٹھ جاتے ہیں، ان روایات پر بات ہو جاتی ہے، تو کہتا ہے پہلے اپنا علم دکھاؤ۔ پھر اس نے کہا تاریخی اصول، کہ تاریخ کے لکھنے کا اصول کیا ہے، وہ میں نے چار اصول تھے، وہ میں نے اس کو بتایا۔ تو آگے سے اس نے کہا کہ یہ کہاں سے، یعنی ایک سوال کے بعد دوسرا سوال، پھر تیسرا سوال۔ تو میں نے اسے بار بار کہا کہ میرے سامنے آ جاؤ، یہ سب لوگوں کے سامنے لائیو ہوگا، تم مجھ سے سوال کرنا، میں نہ جواب دے سکا، دنیا کو معلوم ہو جائے گا۔ اگر میں دے لیا تو بات سمجھ آ جائے گی۔ تو ایسی کون سی بات ہے، میرے سامنے آؤ، لائیو ویڈیو پر آؤ۔ نہیں آیا۔ پھر میں نے اسے کہا کہ تاریخی روایات کی بات ہی ختم ہے، مولانا مودودی کی 90% روایات جو انہوں نے حوالے تو ابن کثیر اور طبری وغیرہ کی دی ہیں، لیکن وہ روایات کتب حدیث میں موجود ہے۔ تو اس لیے یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوگا کہ تاریخ کی طرف جائے۔ مولانا مودودی کے جتنے حوالے ہیں وہ دوسری کتب حدیث سے ان کی تصدیق ہو جائے گی، لیکن یہ نہیں آیا اور بھاگ گیا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ مولانا مودودی کسی مسئلے میں منفرد نہیں ہے۔ انشاءاللہ اگلی قسط میں مزید اس پر روشنی ڈالی جائے گی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔